एपिसोड 12। हम लोग ड्रैक्युला के एक आदमी की मैयत में साहिल समंदर पर पहुंचे तो रात के 10 बज रहे थे। पूरनमाशी का चांद आसमान पर जलवा फकन था और इसी एतबार से समंदर भी खूब तुगयानी पर था। पानी के बहाव और लहरों के टकराव की आवाज़ें साहिल के पुरस्कार सन्नाटे में खासी असर अंगेज लग रही थीं। ड्रैक्युला का जहाज साहिल से कुछ फासले पर लंगर अंदाज था। हमें वहां तक मोटर बोट के जरिए पहुंचाया गया। जहाज पर दो मुसल्लह अफराद ने हमें खुशामदीद कहा, लेकिन उनका अंदाज खा लेने और निगल लेने वाला था। सबसे पहले उन्होंने हमारी तलाशी ली, मगर हम तीनों में से किसी के पास किसी किस्म का असलहा मौजूद नहीं था। उन दोनों मुसल्लह अफराद में से एक रहनुमाई करता हुआ आगे चलने लगा और दूसरा पीछे रहा। हमें कैबिन में पहुंचा दिया गया। वो कैबिन काफ़ी कुशादा और आरास्ता था। उसकी वजह कतई से जाहिर होता था कि उसे ड्राइंग रूम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। हमें वहाँ बैठे ज़्यादा देर न गुजरी कि खिदमतगार गर्म और खुशबूदार कहवा ले आया। कहवा ख़त्म हुआ तो हमें आला क्वालिटी के सिगरेट पेश किए गए। इस तरह तकरीबन 1 घंटा गुजर गया। ड्रैकुला का इंतज़ार बड़ा जागुसल साबित हो रहा था। मैं समझ गया कि यह गैर ज़रूरी ताख़ीर इस बात की अलामत है कि वो हम पर किसी किस्म का असर डालना चाहता है। ताहम ये बात मुझे सख्त नागवार गुजर रही थी। अचानक पर्दा हिला और एक हसीनो जमीन लड़की अंदर दाखिल हुई। वो खरामा खरामा चलती हुई हमारे करीब आ खड़ी हुई और ऐलान करने वाले अंदाज में बोली, मोअज़्ज़िज़ हज़रात, बॉस तशरीफ़ ला रहे हैं, बराए करम आप खड़े हो जाइए। उसी लम्हे पर्दा हिला और मुझे यूं लगा जैसे कोई देव अंदर दाखिल हो गया हो। उसका कद 6.5 फुट से कम किसी भी तरह ना था। मस्तजाद ये कि चेहरा जिस्म की मुनासबत से कहीं ज़्यादा बड़ा था, जिस पर फ्रेंच कट दाढ़ी थी और रंग अमावस की रात की मानंद से था। हकीकत तो यह कि वो गोश्त का पहाड़ नज़र आता था। आंखें बिल्कुल सफ़ेद और इतनी बड़ी थी कि गोया हल्कों से बाहर लटक रही हों। उसके होंठ डबल रोटी की तरह मोटे मोटे थे और पूरी बत्ती सी होंठों से बाहर रखी हुई थी। बिलखुसूस साइडों के दो दांत बिल्कुल फिल्मी ड्रैकुला के अंदाज में काफ़ी लंबे और नोकीले थे, जिनके सबब वो वाकई ड्रैकुला से ज़्यादा खौफनाक नज़र आता था। ड्रैकुला के साथ एक बम्मा शख्स भी था जो कौमियत के एतबार से चीनी मालूम होता था। ड्रैकुला उससे गुफ्तगू करता हुआ अंदर दाखिल हुआ और बातों में इतना मुनहमिक था कि हमारी जानिब नज़र उठाकर नहीं देखा। कमरे के वस्त में ऊंची पुश्तगाह वाली एक मुनक्किश कुर्सी पड़ी थी। वो कुर्सी पर बैठ गया, मगर बूढ़ा चीनी खड़ा रहा और बातों का सिलसिला जारी रहा। जोसेफ और अली ड्रैकुला की आमद पर खड़े हो गए थे, लेकिन मैंने उसके एहतराम में उठने की जहमत नहीं की थी। ड्रैकुला ने मेरी जानिब देखा और अचानक उसकी आंखें सफ़ेद से सुर्ख हो गईं। वो 90 तोले कदमों से मेरी तरफ बढ़ा और गिरेबान पकड़कर मुझे इस तरह उठा लिया जैसे किसी बच्चे को उठाया जाता है। अगरचे मैं भी खासा जसीम और तनुमंद था, लेकिन उसके मुकाबले में बौना नजर आ रहा था। ताहम मैं उसकी बुलंदो बाला शख्सियत से मरूब नहीं हुआ और ना इस बात का एहसास था कि अगर मुकाबला हुआ तो उससे शिकस्त खा जाऊंगा। मगर इस वक्त हालात का तकाजा यही था कि सब्र और ज़ब्त से काम लूँ और उसकी बदतमीज़ी को नज़रअंदाज कर दूँ। मुझे अपनी जगह से उठाकर वो अपनी नशिस्त पर वापस चला गया। मैं भी दोबारा अपनी जगह बैठ गया। उसने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा। उसकी मुस्कुराहट बहुत भयानक थी, जो देर तक होठों पर कायम रही। उसने दूसरे लोगों को बैठने का इशारा किया, फिर मुझसे बोला, खासे दिलेर मालूम होते हो। मैंने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसने दोबारा कहा, तुम लोग मैडम के आदमी हो? हाँ। जोसेफ ने इस बात में गर्दन हिलाई। गुड, मैं अपने हम पेशा अफराद की कदर करता हूँ। तुम्हें यहाँ तक पहुँचने में किसी दुश्वारी का सामना तो नहीं करना पड़ा? नहीं, लेकिन तुम्हारा सलूक मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं रहा। मैंने जवाब दिया, तुम गलत कह रहे हो। वो ठहरे हुए लहजे में बोला, मैं अपना एहतराम ना करने वाले के थप्पड़ मारता हूँ और वो कई लुढ़कनियाँ कहा जाता है, लेकिन मैंने तुम्हारे साथ ऐसा नहीं किया, इसलिए तुम मेरे रवैये को गलत नहीं कह सकते। मेरे पास ड्रैकुला की बात का कोई जवाब नहीं था। अलबत्ता अली असल मौजू की तरफ आ गया। ओह मैडम, वो चौंक कर बोला, मैं मैडम की बहुत इज्जत करता हूँ। कोई पैगाम भेजा उन्होंने? नहीं। फिर क्या बात है? ब्रीफ केस में वाकई पत्थर थे। मैंने जवाब दिया, उसमें किसी किस्म की दस्तावेजात नहीं थी। मुझे मैडम की बात का यकीन आ गया है। मैं समझ नहीं सकता कि अब यह बात क्यों उठाई जा रही है। अगर तुमको यकीन है तो मैडम को आज़ाद कर दो। क्या मतलब? उसने गुस्सैले लहजे में कहा, मेरी बात में कोई पेचीदगी तो नहीं है? यू मीन कि मैडम को मैंने कैद कर रखा है? हम ऐसा सोचने में हक बजानिब है। किस बुनियाद पर? ब्रीफ केस की बुनियाद पर। बको मत, मैं पहले ही कह चुका हूँ कि मुझे मैडम की बात का यकीन आ गया था। और ज़रा वजाहत करो, क्या वाकई मैडम को अगवा कर लिया गया है? हाँ। हैरत है, लेकिन मैं उसके अगवा का जिम्मेदार नहीं हूँ। तो फिर मैडम कहाँ चली गई? मैंने ड्रैकुला की आंखों में आंखें डालकर कहा। उसने मुझे यूं घूरा गोया कच्चा ही चबा जाएगा। उसकी आंखें वाकई हल्कों से बाहर निकल आईं
اور تاریک چہرے پر غیظ و غضب کی بجلیاں کوند رہی تھیں۔ میرا خیال تھا کہ وہ شیر کی طرح دھاڑنے لگے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اس نے یکلخت اپنی کیفیت میں تبدیلی پیدا کر لی، چہرے پر نرمی کے آثار نمودار ہوئے اور وہ لہجے میں حلاوت پیدا کرتے ہوئے بولا، نوجوان، تمہارا اندازہ غلط ہے، میری میڈم سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہم اکثر دوستوں کی طرح معاملات طے کرتے ہیں، لیکن اس مرتبہ ایسا نہیں ہوا ہے۔ میڈم کو بہرحال اغوا کیا گیا ہے۔ اور تمہارا مطلب ہے کہ میڈم کو میں نے اغوا کیا ہے؟ موجودہ حالات میں کیا کہا جا سکتا ہے مسٹر ڈریکولا؟ بکواس بند کرو احمق لڑکے، تمہاری یہ جرت کہ مجھ پر اغوا کا الزام عائد کرو، ڈریکولا پر، جو اپنی توہین کرنے والے کی گردن اپنے ہاتھ سے مروڑ دیا کرتا ہے۔ ڈریکولا اتنے غیظ و غضب کے عالم میں تھا کہ کوئی اور ہوتا تو بھیگی بلی کی طرح ڈر کر دبک جاتا، لیکن اس نے اگر اپنا نام ڈریکولا رکھ چھوڑا تھا تو میرا نام بھی سکندر تھا۔ میں اس کی غیر معمولی جسامت، خوفناک شخصیت اور جاہ جلال سے قطعاً خائف نہیں تھا۔ میں نے تیوری پر بل ڈال کر کہا، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں پورے یقین سے کہہ رہا ہوں، میرے خیال میں ہمیں مفاہمت کرنی چاہیے، سور کے بچے۔ وہ غصے سے پاگل ہوا اور خوفناک انداز میں دونوں ہاتھوں کی انگلیاں اکڑا کر میرا گلا دبانے کے لیے آگے بڑھا۔ مجھے فوری طور پر کوئی فیصلہ کرنا تھا۔ اگر میں خود کو اس کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتا تو وہ اتنے جوش کے عالم میں تھا کہ ایک ہی ہاتھ سے میری گردن دبا کر میرا دم نکال دیتا۔ تاہم وہ جو ہی ذرا قریب آیا، اس کے باڈی گارڈ کی پرواہ کیے بغیر میں نے اچھل کر اس کے سینے پر فلائنگ کک ماری اور وہ کٹے ہوئے درخت کی مانند دوسری جانب الٹ گیا۔ اسی لمحے گولی چلی اور سامنے کی دیوار میں دھنس گئی۔ دونوں باڈی گارڈ فوراً حرکت میں آ گئے تھے، لیکن چونکہ میں نرم قالین پر گر چکا تھا اس لیے گولی میرے اوپر سے گزر گئی۔ وہ شخص مجھ سے چند فٹ کے فاصلے پر تھا۔ میں لڑکتا ہوا اس کی ٹانگوں کے پاس چلا گیا اور اس کے دونوں پیر کھینچ لیے۔ وہ دم سے نیچے گرا۔ اس دوران میں اس نے ایک گولی اور چلائی جو اس کے نیچے گرنے کے باعث اوپر چھت پہ لگی، اور اس سے پہلے کہ وہ صورتحال کو سمجھ سکتا اور تیسری گولی چلاتا، میں اس کے سینے پر سوار ہو گیا اور اس کوشش میں تھا کہ اس کے ہاتھ سے ریوالور چھین لوں۔ وہ آدمی بھی بہت دلیر تھا۔ پستول کے دستے پر اس کی گرفت بہت سخت تھی۔ اس کشمکش کے دوران ایک گولی اور چلی اور وہ بھی چھت میں جا لگی۔ ریوالور چھیننے میں ناکامی ہوئی تو میں نے ایک ہاتھ سے اس کے منہ پر کئی گھونسے جڑ دیے اور انگلیاں اس کی ناک کے نتنوں میں پھنسا کر ہاتھ اوپر کی جانب کھینچ لیا۔ وہ اذیت سے بلبلا اٹھا اور ریوالور کے دستے پر اس کی گرفت کمزور پڑ گئی۔ میں نے ریوالور اس کے ہاتھ سے چھین لیا اور اسے فوراً گولی مار دی۔ چیمبر سے نکلنے والی وہ چوتھی گولی تھی، اور اس اعتبار سے ریوالور میں 2 گولیاں اور تھیں۔ دوسری جانب علی اور جوزف نے دوسرے باڈی گارڈ پر قابو پا لیا تھا۔ اس کی ایک گولی جوزف کے بازو کو چیرتی ہوئی نکل گئی تھی، لیکن بہرحال وہ 2 تھے۔ انہوں نے اس آدمی کو دوسری گولی چلانے کی مہلت نہیں دی تھی اور اس پر ٹوٹ پڑے تھے۔ تاہم وہ اب بھی ان دونوں کا بڑی بے جگری سے مقابلہ کر رہا تھا اور ان کے درمیان شدید جنگ جاری تھی۔ ڈریکولا حیرت میں ڈوبا اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہماری جسامت پر حیران تھا یا اپنے آدمیوں کی کم ہمتی پر۔ بہرحال وہ حالات کو پوری طرح سمجھ چکا تھا۔ میرے ہاتھ میں ریوالور ہونے کے باوجود وہ میری طرف بڑھا۔ میں اسے گولی مار سکتا تھا، لیکن اس کی موت کے بعد میڈم کا پتہ چلنا مشکل تھا، اس لیے اسے ہلاک کرنا خلاف مصلحت تھا۔ چنانچہ میں نے پھر فضا میں اچھل کر اس کے سینے پر فلائنگ کک ماری۔ وہ ایک بار پھر پشت کے بل نیچے گر پڑا۔ میں نے اسے اٹھنے کا موقع نہیں دیا اور اس کے سینے پر پیر رکھا اور ریوالور کی نال اس کی کھوپڑی کی طرف کر کے کہا، ڈریکولا، جلدی بتا دو میڈم کہاں ہے، ورنہ گولی تمہاری کھوپڑی کو پاش پاش کر سکتی ہے۔ وہ واقعی دلیر تھا۔ اس کی آنکھوں میں خوف کا شائبہ تک نہ تھا۔ وہ حقارت آمیز نظروں سے میری جانب گھور رہا تھا۔ اگرچہ 2 فلائنگ ککس کی ضربات سے وہ خاصا بے دم ہو گیا تھا، تاہم خطرات کی پرواہ کیے بغیر اس نے ایک جھٹکے سے میری ٹانگ ہٹا دی۔ میں لڑکھڑا سا گیا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن میں نے اس کے سر پر پوری قوت سے ٹھوکر ماری۔ وہ چلا اٹھا۔ میں اس کو گولی مار سکتا تھا، لیکن میڈم کو آزاد کرائے بغیر ڈریکولا کو ہلاک کرنا حماقت ہوتی، کیونکہ عین ممکن تھا کہ اس مقام کے بارے میں صرف ڈریکولا کو معلوم ہو جہاں میڈم کو قید کیا گیا تھا۔ جوزف اور علی نے اس دوران دوسرے شخص سے ریوالور چھین لیا اور اسے مار مار کر اتموا کر دیا۔ اب وہ میرے قریب آ گئے تھے۔ چھینا ہوا ریوالور علی کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے ڈریکولا پر فائر کرنا چاہا، لیکن میں نے چیخ کر روک دیا، نہیں، ایسا ہرگز مت کرنا۔ کیوں؟ اس کی موت سے میڈم کی بازیابی میں مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، مگر سانپ کو چھوڑ دینا اپنی موت کو پرورش کرنے کے مترادف ہے۔ بے وقوف آدمی، ہم اس سے میڈم کا پتہ پوچھیں گے، ہو سکتا ہے وہ جگہ صرف اسی کو معلوم ہو جہاں میڈم کو قید کیا گیا ہے۔ تمہارا خیال درست ہے، تو پوچھو اس حرامی سے میڈم کا پتہ۔ جو کرنا جلدی کر لو، یہاں زیادہ دیر رکنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اسی لمحے عرشے پر بہت سے دوڑتے قدموں کی آوازیں آئیں۔ اس کے ساتھ ہی چند فائر بھی ہوئے۔ دراصل گولیاں چلنے کی آواز سن کر جہاز پر موجود دوسرے لوگ ہوشیار ہو گئے تھے اور کیبن کی طرف دوڑتے اور فائر کرتے چلے آ رہے تھے۔ جوزف چونک کر بولا، شاید وہ لوگ ادھر ہی آ رہے ہیں، اور تعداد میں بھی خاصے معلوم ہوتے ہیں۔
हमारा यहाँ मजीद रुकना खतरनाक है। अली ने कहा। हाँ। मैंने उसकी राय से इत्तेफाक किया। हमें यहाँ से फौरन निकल जाना चाहिए। तो उसे जिंदा छोड़ दोगे? अली ने ड्रैकुला की तरफ इशारा किया। मजबूरी है, मगर ऐसे नहीं। ये कहकर मैंने उसकी पिंडली पर रिवॉल्वर में बचे हुए दोनों राउंड्स फायर कर दिए। मकसद यही था कि वो हमारा ताक़ुब करने का अहल ना रहे। ना सिर्फ ये कि बेहोश हो जाए, बल्कि मौजूदा सूरत हाल के बारे में अपने साथियों को कुछ बता भी ना सके, तावक्ते कि हम जहाज से निकलकर किसी महफूज मकाम पर ना पहुंच जाएं। भागते कदमों की आवाज़ें अब कैबिन के दरवाजे के बिल्कुल करीब पहुंच गई थीं। वो एक दो नहीं बल्कि बहुत से अफराद मालूम होते थे, और हमारे लिए उनसे मुकाबला करना खुद को हलाकत में डालने के मुमासिल था। यूँ भी हम गैर मुसल्लह थे। हमारे पास दुश्मन से छीने हुए 2 रिवॉल्वर थे और उनमें भी चंद गोलियां बाकी थीं, जबकि उनके पास स्टैन गनें तक मौजूद होने की तवक्को थी। इसलिए दानिशमंदी इसी में थी कि वहां से फरार हो जाएं। ड्रैकुला टांग में 2 गोलियां खाकर बेहोश हो चुका था, और इससे पहले कि उसकी मदद करने के लिए लोग अंदर दाखिल हों, हम कैबिन के अकबी दरवाजे से दूसरी जानिब निकल गए और रेलिंग के जानिब दौड़ना शुरू कर दिया। हमारा ख्याल था कि पानी में छलांगे लगा देंगे और तैरते हुए साहिल तक पहुंच जाएंगे। अभी हम रेलिंग से कुछ ही दूर थे कि 2 आदमी बगल में स्टैंड गनें दबाए एक जानिब से नमदार हुए। वो हमें देखकर एक लम्हे को ठिठके, फिर उन्होंने हम पर गोली चला दी। यह हमारी खुशकिस्मती थी कि उनके पास स्टैंड गनें आर यानी राउंड पर फिक्स थी, और एक बार ट्रिगर दबाने पर सिर्फ एक राउंड निकल सकता था, वरना अगर ऑटोमेटिक पर सेट होती तो बेशुमार गोलियों ने हम तीनों का सफाया कर दिया होता। ताहम एक गोली मेरी पुश्त की खाल को छीलती हुई निकल गई। बहरकैफ हमने भी समंदर में कूदने में बायोनिक अंदाज इख्तियार किया, लेकिन इतनी बर्फ के बावजूद एक गोली मेरी पुश्त की खाल को छेदती हुई निकल ही गई थी। हमारी जानिब से अली ने गोलियों का जवाब दिया था। उसके रिवॉल्वर में कुछ राउंड्स बाकी थे जो उसने समंदर में कूदते हुए हमलावरों पर झोंक मारे। अगरचे कोई गोली उन्हें लगी नहीं थी, लेकिन उसका मुस्बत नतीजा ये बरामद हुआ कि वो फौरन इंजन रूम में चले गए और हमें उनके दूसरे हमले से बचाव का मौका मिल गया। हमारा ख्याल था, बल्कि ऐसा होना चाहिए था, कि समंदर में छलांगे लगाने के बाद हम पानी की सतह पर गिरे, लेकिन हुआ ये कि हमारे जिस्म किसी सख्त चीज़ से टकराए और हमारे मुंह से कराहें निकल गईं। ऐसा लगा गोया हम किसी समंदरी चट्टान पर जा गिरे हों, लेकिन दरहकीकत ऐसा नहीं हुआ था। हमें चोट ज़रूर लगी थी, लेकिन जो कुछ ज़हूर में आया वो हमारी खुशकिस्मती पर मबनी था। वाक़या ये था कि हम मोटर बोट में गिरे थे, और ये वही मोटर बोट थी जिसमें हमें जहाज़ तक लाया गया था। ज़रबात की परवाह किए बगैर हम जल्दी उठ खड़े हुए। अली ने रस्सा खोला और जोसेफ ने मोटर बोट का इंजन स्टार्ट कर दिया। ये तमाम उमूर बिजली की सी तेज़ी के साथ अंजाम पजीर हुए, और अब हम तेज़ी से साहिल की तरफ बढ़ रहे थे। मेरी कमर में बहुत सख्त चोट लगी थी और शायद अली के पैर में मोच आ गई थी, लेकिन ये वक्त इन बातों पर गौर करने का नहीं था। हमें जल्द साहिल तक पहुंचना था, मबादा जहाज़ से हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए। और फिर हमारा अंदेशा दुरुस्त साबित हुआ। धमाकों की आवाज़ पर हमने चौंक कर पीछे देखा। एक लाइफ बोट हमारा पीछा कर रही थी और वहाँ से हम पर मुसलसल फायरिंग की जा रही थी। यह सूरत हाल हमारे लिए इंतहाई तशवीशनाक थी। गोलियों की बौछार हमारे जिस्मों को जिंदगी से बेनियाज कर सकती थी। हम फौरन नीचे लेट गए। मोटर बोट पहले ही फुल स्पीड पर चल रही थी, लिहाजा उसकी रफ्तार और तेज़ करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। हमारे पास असलहा भी नहीं था। गर्ज हालात बहुत नाजुक शक्ल इख्तियार कर गए थे। हरचंद की मोटर बोट के फर्श पर लेटने के बाद हम गोलियों से महफूज हो गए थे, लेकिन ज़रा ही देर बाद एक खौफनाक हकीकत का इल्म हुआ। धुआंधार फायरिंग से मोटर बोट की साइडों और पेंदे में सुराख हो गए थे, जिसके बायस पानी तेज़ी से अंदर दाखिल हो रहा था। ये सूरत हाल बहुत ज़्यादा परेशान कुन थी। हमारा कश्ती में मौजूद रहना ख़तरनाक था। मैंने चीख कर कहा, खबरदार, बोट में पानी दाखिल हो रहा है। हमने देख लिया है, गोलियां कश्ती को लग रही हैं। अली और जोसेफ ने बैक वक्त कहा, मेरा ख्याल है मोटर बोट छोड़ दो और समंदर में छलांग लगा दो। यही करना होगा। तुम दोनों को तैरना आता है? हाँ, बहुत अच्छी तरह। इतनी देर में मोटर बोट के अंदर काफ़ी पानी भर चुका था और इसके सिवा कोई चारा ना था कि समंदर में कूद पड़े। मोटर बोट के गर्क होने में अब कोई शुबा बाकी नहीं रह गया था। चनाचे हम तीनों ने समंदर में छलांग लगा दी। उसी लम्हे गोलियों की बौछार हम पे पड़ी, लेकिन हम काफ़ी गहराई में पहुंच चुके थे और अंदर ही अंदर तैरते हुए साहिल की तरफ बढ़ रहे थे। कुछ देर बाद हमने पानी से सर उभार कर देखा। लाइफ बोट हमारे बहुत करीब थी। उन्होंने हमें देख लिया था और देखते ही कई ब्रस्ट हम पर मारे। हम फिर गहराई में चले गए। अली मेरे करीब था। उसे देखकर मैं चौंक पड़ा। उसके जिस्म में तवाज़ुन बरकरार नहीं रहा था और वो जिस जगह मौजूद था वहाँ का पानी सुर्ख हो रहा था। मैं लपक कर उसके करीब पहुँचा और उसको संभाला। जोसेफ भी करीब आ गया। वो भी सूरत हाल को समझ रहा था, लेकिन हमारी कोई कोशिश बार आवर होने की तवक्को नहीं थी। अली के सर में 4-5 गोलियां घुस गई थी और वो फिलफोर मर गया था। अली की मौत हमारे लिए एक बहुत बड़े नुकसान का दर्जा रखती थी। हमें अपने साथी की मौत का बहुत गम था,
لیکن اس وقت دشمن کے خلاف ہم کوئی انتہائی کارروائی کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے۔ موجودہ حالات میں لاش کو ساحل تک لے جانا بھی نہ صرف دشوار بلکہ ناممکن تھا۔ اگرچہ اسے مچھلیوں کی خوراک بننے کے لیے سمندر میں چھوڑ دینا کوئی مستحسن فعل نہیں تھا، لیکن اوپر سے گولیاں برس رہی تھیں اور ذرا سی غفلت ہمیں بھی موت سے ہمکنار کر سکتی تھی۔ چنانچہ ہم نے اس کی لاش پر آخری نظر ڈالی اور اسے سمندر کی تہہ میں پہنچا کر دوبارہ ساحل کی طرف بڑھنے لگے۔ ساحل پر پہنچ کر ہم سیدھے چٹانوں کی طرف دوڑے۔ لائف بوٹ ابھی سمندر میں تھی، تاہم انہوں نے ہمیں دیکھ لیا تھا اور پھر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی، لیکن خوش قسمتی سے ہمیں کوئی گولی نہیں لگی۔ راستہ ہمارا دیکھا بھالا تھا، چنانچہ چٹانوں پر سے گزر کر ہم بہت جلد سڑک پر پہنچ گئے، لیکن وہاں بھی ہم محفوظ نہیں تھے۔ وہ لوگ ہمارے تعاقب میں سڑک پر پہنچ سکتے تھے اور ان کی اسٹین گنوں سے نکلی ہوئی گولیاں ہمیں بھون سکتی تھیں۔ اچانک ہماری نظر فٹ پاتھ پر کھڑی ہوئی ایک مزدہ کار پر پڑی۔ اس کے قریب ایک جیپ بھی موجود تھی۔ ہمارے پاس انتخاب کا وقت نہیں تھا کہ دونوں میں سے کسے ترجیح دیں۔ پہلے نمبر پر کار کھڑی تھی اور اگنیشن میں چابی موجود تھی، چنانچہ ہم تیزی سے اس کی طرف لپکے۔ میں نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور جوزف پچھلی سیٹ پر چلا گیا۔ میں کار تیزی سے نکال کے لے گیا۔ رات کے سناٹے میں سڑک بالکل صاف تھی اور میں بہت فاسٹ ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ اگر خطرہ تھا تو پولیس کی پیٹرولنگ کار کا۔ ایک مشکوک گاڑی کو دیکھ کر وہ ہمارا تعاقب کر سکتے تھے، لیکن پولیس کی کوئی کار ہمیں نہیں ملی۔ میرا خیال تھا ہم ڈریکولا کے آدمیوں کی دسترس سے دور نکل آئے ہیں، لیکن کچھ ہی دیر بعد بیک ویو مرر میں ایک جیپ اپنے تعاقب میں آتی نظر آئی۔ جوزف پچھلی سیٹ پر تھا۔ وہ گھبرا کر بولا، شاید پولیس ہمارے پیچھے لگ گئی ہے۔ ہو سکتا ہے، میں نے تشویش زدہ لہجے میں کہا۔ رفتار اور تیز کر دو۔ 70 کی سپیڈ پہ چل رہا ہوں، کیا خودکشی کرنے کا ارادہ ہے؟ چلتے رہو۔ وہ پیچھے کی جانب دیکھتا ہوا بولا، لیکن میں 70 کی سپیڈ کو برقرار نہیں رکھ سکا۔ آگے سڑک زیر مرمت تھی اور خاصی دور تک کھدی ہوئی نظر آ رہی تھی، اس لیے لامحالہ مجھے رفتار کم کرنا پڑی۔ اس دوران میں جیپ ہمارے قریب پہنچ چکی تھی۔ میری نظر عقب نما آئینے پر تھی۔ جوزف چیخ کر بولا، یہ وہی جیپ ہے جو کار کے پیچھے کھڑی تھی۔ خطرہ معلوم ہوتا ہے۔ کیسا خطرہ؟ میرا خیال ہے یہ وہی لوگ ہیں، جیپ میں ہمارا تعاقب کر رہے ہیں۔ تم اتنی یقین سے بات کیسے کہہ سکتے ہو؟ بس میرا اندازہ ہے۔ ٹھیک ہے، مگر وہ پولیس کے لوگ بھی تو ہو سکتے ہیں۔ دونوں صورتوں میں خطرہ ہے۔ گاڑی تیز چلاؤ۔ شکستہ سڑک پر اس سے زیادہ تیز گاڑی نہیں چلا سکتا۔ تم لیٹ جاؤ، اسٹیئرنگ سے میں گاڑی ڈرائیو کرتا ہوں۔ پاگل ہو گئے ہو؟ اپنی جگہ بیٹھے رہو اور جیپ پر نظر رکھو۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میں نے حادثے کی پرواہ کیے بغیر رفتار تیز کر دی۔ اسی لمحے کئی دھماکے فضا میں گونجے اور کار کا پچھلا شیشہ چکنا چور ہو گیا۔ میں نے غلط کہا تھا، وہی لوگ ہمارا تعاقب کر رہے ہیں۔ جوزف بولا، یہی معلوم ہوتا ہے۔ میں نے اس کی بات سے اتفاق کیا اور آخری الفاظ ابھی میری زبان پر ہی تھے کہ دوبارہ گولیاں چلنے کی آواز آئی۔ دوسرے لمحے کار لہرا گئی، بلکہ الٹتے الٹتے بچی۔ اسٹیئرنگ میرے ہاتھوں میں بے قابو ہو گیا تھا۔ شاید 2 یا تمام ویل برسٹ ہو گئے ہیں۔ میں نے جوزف سے کہا، اب کیا ہوگا؟ کار میں سفر کرنا ناممکن ہے، اتر کر بھاگ چلو۔ کہاں؟ جہاں پناہ ملے۔ ٹھیک ہے، لیکن کار سے اترتے ہوئے ہم پر فائرنگ شروع کر دیں گے۔ تو تمہارا مطلب ہے کار میں بیٹھ کر ہم موت کا انتظار کریں؟ ہمارے درمیان ان مکالموں کا تبادلہ چند لمحوں میں ہو گیا۔ ہم کار میں بیٹھ کر زیادہ دیر تک گفت و شنید نہیں کر سکتے تھے، چنانچہ میں اسٹیئرنگ سیٹ سے اٹھ کر باہر آ گیا۔ جوزف بھی میرے ساتھ تھا۔ اس جگہ دور تک فلیٹس کی قطار نظر آ رہی تھی۔ ہم تیزی سے ایک عمارت کی طرف دوڑ پڑے اور ابھی کچھ ہی دور گئے تھے کہ پھر فائرنگ کی آواز آئی۔ جوزف زمین پر گر پڑا تھا۔ میں نے جھک کر دیکھا تو اس کی ٹانگ میں گولی لگی تھی۔ میں نے اسے اٹھانا چاہا مگر وہ خود ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ فکر مت کرو، میں سعادت میں بھی بھاگ سکتا ہوں۔ اور پھر واقعی وہ بجلی کسی صورت کے ساتھ اٹھ کھڑا ہوا۔ اگرچہ اس کی پنڈلی سے خون بہہ رہا تھا، لیکن وہ مجھ سے زیادہ تیزی سے عمارت کی طرف دوڑ پڑا۔ لفٹ کا دروازہ بند تھا، چنانچہ ہم زینے کے راستے اوپر چڑھنے لگے۔ 3rd فلور پر پہنچ کر ہم ایک فلیٹ کے دروازے پر رک گئے۔ ہم نے نیچے کی طرف دیکھا۔ جیپ بھی عمارت کے قریب آ کر رک گئی تھی۔ وہ تعداد میں 3 تھے اور اب وہ تیزی سے زینہ طے کر رہے تھے۔ شاید ان لوگوں نے ہمیں عمارت میں داخل ہوتے دیکھ لیا جوزف۔ یقیناً اب ہمارے لیے ان سے بچ نکلنا ناممکن ہو گیا ہے۔ ناممکن کچھ نہیں ہوتا، ہم کسی فلیٹ میں گھس جائیں گے۔ کسی میں بھی؟ مگر ہمیں گھسنے کون دے گا؟ تم دیکھتے رہو، میں کوئی ترکیب لڑاتا ہوں۔ کیسی ترکیب؟ جوزف کی بات کا جواب دینے کے بجائے میں نے اس دروازے کی طرف دیکھا جہاں ہم کھڑے تھے۔ وہاں اطلاعی گھنٹی کا بٹن موجود تھا۔ میں نے بٹن دبایا مگر اندر سے کسی قسم کی آہٹ سنائی نہیں دی۔ دوسری جانب سیڑھیاں چڑھتے قدموں کی بھاری آوازیں لمحہ ب لمحہ قریب ہوتی جا رہی تھیں۔ میں نے دوسری مرتبہ بٹن دبایا اور کافی دیر تک دبائے رکھا۔ اس بار دروازے کی جانب آتی ہوئی قدموں کی چاپ سنائی دی اور دوسرے لمحے دروازہ کھل گیا۔ دروازہ کھلتے ہم دونوں چونک پڑے۔ ہمارے سامنے 22-20 برس کی ایک حسین و جمیل لڑکی کھڑی تھی اور حیران نظروں سے ہماری طرف دیکھ رہی تھی۔ ادھر قدموں کی آوازیں اب تیسری منزل کے زینے پر محسوس ہو رہی تھیں۔
ہم لڑکی سے اجازت حاصل کیے بغیر تیزی سے اندر گھسے اور دروازہ بند کر لیا۔ میں دروازہ بند کر کے پلٹا تو حیرت سے دو چند ہو گیا۔ لڑکی کے ہاتھ میں پستول تھا اور اس نے ہم دونوں کو نشانہ بنا رکھا تھا۔ کون ہو تم لوگ؟ گھبراؤ نہیں، ہم برے لوگ نہیں ہیں۔ میں اچھے برے کی بات نہیں کری، تم بلا اجازت گھر میں داخل کیسے ہوئے؟ ہمارے پاس اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا، دشمن ہمارے پیچھے لگا ہے۔ جوزف بولا، میرے خیال میں پولیس تمہارے تعاقب میں ہے، اس سے بچتے پھر رہے ہو۔ ہم شریف لوگ ہیں، پولیس سے ہمارا کیا واسطہ؟ تو پھر تمہارا پیچھا کون کر رہا ہے؟ ڈاکو۔ کیوں؟ مجھے تمہارے پاس کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی جس کی ڈاکوؤں کو ضرورت ہو۔ ڈاکو ہم سے وہ چیز چھین چکے ہیں، ہم جانے بچا کر بھاگے مگر وہ ہمیں بھی مار ڈالنا چاہتے ہیں۔ کیا چھین لیا ڈاکو نے تم سے؟ وہ جرا کرنے پر تلی ہوئی تھی بریف کیس، اس میں 1,00,000 روپے تھے۔ میں نے جھوٹ بولا، 1,00,000 روپے؟ ہاں، شاید تم کہیں سے چرا کر لائے تھے۔ نہیں، ہم بزنس مین ہیں۔ تم لوگ ٹھیک کہہ رہے ہو؟ وہ ششو پنچھی عالم میں تھی۔ تمہیں ہماری بات کا یقین کر لینا چاہیے۔ تو گویا تم پناہ چاہتے ہو۔ تمہارے پاس کسی قسم کا اسلحہ ہے؟ نہیں، اگر ہوتا تو ہم ان کا مقابلہ کرتے۔ میں نے جواب دیا تو وہ چند لمحے کھڑی سوچتی رہی، پھر پستول والا ہاتھ لہرا کر بولی، اندر چلو۔ ہم آگے بڑھے تو وہ ہمیں ایک کمرے میں لے گئی اور مزید بولی، اگر تم واقعی مصیبت میں ہو اور پناہ کی ضرورت ہے تو اس کمرے میں رات گزار سکتے ہو، اور اگر کوئی چور اچکے ہو تو میں تمہارے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کروں گی۔ تمہارے علاوہ گھر میں اور کوئی نہیں ہے؟ جوزف نے پوچھا۔ نہیں، میں تنہا ہوں، لیکن میرے پاس ریوالور موجود ہے۔ وہ مضبوط لہجے میں بولی، ہم لوگ قطعاً بے ضرر لوگ ہیں، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ کیا تم اس فلیٹ میں تنہا رہتی ہو؟ نہیں، میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہوں، وہ دونوں تقریب میں گئے ہوئے ہیں، صبح آئیں گے۔ میں چونکہ امتحانات کی تیاری میں مصروف ہوں اس لیے جا نہیں سکی۔ کہاں پڑھتی ہو؟ یونیورسٹی میں، جرنلزم میں ایم اے کری ہوں۔ تم بھی پڑھے لکھے معلوم ہوتے ہو۔ گریجویٹ ہوں۔ میرے ساتھی کی ٹانگ زخمی ہے، اسے ڈاکوؤں کی گولی لگی ہے، کیا تم کو مدد کر سکتی ہو؟ گھر میں فرسٹ ایڈ باکس موجود ہے، مرہم پٹی تم خود کر لو۔ پلیز ذرا جلدی لے کر آؤ، کافی خون بہہ چکا ہے۔ میں جا رہی ہوں، مگر تم لوگ اپنی جگہ سے حرکت کرنے کی کوشش مت کرنا۔ تم مطمئن رہو، ہم تمہیں یہیں بیٹھے ملیں گے۔ وہ فرسٹ ایڈ باکس لے آئی۔ میں نے جوزف کا زخم دیکھا جو زیادہ خطرناک نہیں تھا، گولی پنڈی کے گوشت کو چیرتی ہوئی نکل گئی تھی، ہڈی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا۔ میں نے دوا لگا کر پٹی باندھ دی اور وہ بالکل پرسکون ہو گیا۔ تکلیف کا وہ اظہار پہلے بھی نہیں کرا تھا، وہ ان لوگوں میں سے تھا جو بڑی سے بڑی اذیت کو مسکرا کر برداشت کر لیتے ہیں۔ لڑکی کے ہاتھ میں ابھی تک پستول تھا اور وہ ہماری جانب سے ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں ہوئی تھی۔ خاتون، پستول رکھ دو، تمہیں ہم لوگوں سے کوئی خطرہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور ہاں، تم نے اپنا نام تو بتایا ہی نہیں۔ کیوں پوچھنا چاہتے ہو میرا نام؟ یوں ہی، کوئی خاص مقصد نہیں ہے۔ میں سمجھتی ہوں چند گھنٹوں کی رفاقت میں ایک دوسرے سے واقفیت ضروری نہیں ہوتی۔ بہرکیف میرا نام رضوانہ ہے۔ بہت خوب، میرا نام سکندر ہے اور یہ میرا پارٹنر جوزف ہے۔ کیا بزنس ہے تم لوگوں کا؟ ہمارا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس ہے، ہم کاسمیٹکس برآمد کرتے ہیں اور باہر سے الیکٹرک کا سامان منگواتے ہیں۔ لڑکی واپس جانے لگی تو میں نے اسے روک کر کہا، خاتون، آپ کو زحمت تو ضرور ہوگی، نہ ہم اس بات کا حق رکھتے ہیں، تاہم ایک ایک کپ چائے یا کافی مل سکتی ہے، ہم لوگ بہت تھکن محسوس کر رہے ہیں۔ رضوانہ نے کوئی جواب نہ دیا، اس نے ایک لمحے کے لیے غور کیا، پھر کچن کی طرف چلی گئی۔ قدموں کی دھمک جو بہت دیر سے عمارت میں گونج رہی تھی اب چھت پر محسوس ہو رہی تھی۔ ہمیں اس بات کا اندازہ تھا کہ ڈریکولا کے آدمی پوری تندہی سے ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں۔ عمارت 5 منزلہ تھی اور غالباً انہوں نے ہر منزل کا ایک ایک گوشہ دیکھ ڈالا تھا اور ابھی تک سرگرم عمل تھے، مگر انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ ہم کسی فلیٹ میں داخل ہو گئے ہیں اور ان کی پہنچ سے دور ہیں۔ تقریباً 10 منٹ بعد رضوانہ ہاتھوں میں ٹرے لیے اندر داخل ہوئی جس میں چائے کے علاوہ کھانے کی اشیاء بھی موجود تھی۔ میرا خیال ہے تمہیں بھوک بھی لگی ہوگی، اس لیے کھانے کی بھی کچھ چیزیں لے آئی ہوں۔ ہم لوگ تمہاری عنایت اور مہربانیوں کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے، بلا شبہ تم ایک عظیم لڑکی ہو۔ جوزف کھانے پر ٹوٹ پڑا۔ رضوانہ ایک اسٹول پر بیٹھ گئی، قدموں کی دھمک اس نے بھی سن لی تھی۔ وہ لوگ تمہیں ابھی تک تلاش کر رہے ہیں؟ کرنے دو، ناکام ہو کر واپس لوٹ جائیں گے۔ ایسا تو نہیں کہ انہوں نے تمہیں میرے فلیٹ میں داخل ہوتے دیکھ لیا ہو اور تمہاری تلاش میں یہاں گھس آئے؟ نہیں، ان کے اوپر پہنچنے سے پہلے ہم تمہارے فلیٹ میں داخل ہو چکے تھے، اور اگر وہ یہاں آ گئے تو ہم ان کے ٹکڑے کر ڈالیں گے۔ جوزف نے چائے کا لمبا سا گھونٹ بھر کر کہا، بہت خوب، اگر اتنے بہادر ہوتے تو عورتوں کی طرح یہاں چھپ کر نہیں بیٹھتے، ایک کمزور لڑکی کی پناہ میں۔ جوزف کا چہرہ لٹک گیا۔ میں مسکرا دیا۔ چائے ختم ہوئی تو وہ ٹرے اٹھا کر چل دی۔
दरवाजे के करीब पहुंचकर वो रुकी और कहने लगी, तुम लोग सुबह तक यहाँ रह सकते हो, लेकिन मुंह अंधेरे यहाँ से रुखसत होना होगा। मैं पड़ोसियों और वालिदैन को शक शुबे का मौका नहीं देना चाहती। उसी वक्त जीप के रवाना होने की आवाज़ आई। मैंने कहा, तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक हम सुबह ही यहाँ से चले जाएंगे, तुम्हें कोई परेशानी में मुब्तला नहीं करेंगे। रिजवाना चली गई तो जोसेफ अजीब अंदाज में होठों पर जुबान फेरने लगा। मैं समझ गया, ये क्या हरकत है। लौंडिया तो जोरदार है उस्ताद, पको मत। तुम्हें इतना एहसास नहीं है कि वो हमारी मोहसिन है और उसने हमारी मदद की है, और तुम उसके बारे में ऐसा सोच रहे हो। जोसेफ हंसने लगा। मैं बिस्तर पर लेट गया और उससे कहा, तुम भी सो जाओ, चंद घंटे की नींद हमें ताज़ा दम कर देगी। जोसेफ ने मेरी हिदायत पर अमल किया। मुझे जल्द नींद आ गई और अभी मुझे सोए हुए 1 घंटा भी ना गुजरा था कि एक निस्वानी चीख से मेरी आंख खुल गई। उसी लम्हे दूसरी चीख सुनाई दी। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा। मैंने जोसेफ के बिस्तर पर नजर डाली तो वो अपनी जगह मौजूद नहीं था। मैं तेजी के साथ कमरे से बाहर निकल आया। निस्वानी चीख की आवाज़ फिर आई और इसके साथ ही उस बात का पता भी चल गया कि चीख का मखरज कौन सा मकाम है। बिलाशुबा वो रिजवाना का कमरा था। मैं तीर की तरह अंदर पहुंचा और कमरे का मंजर देखकर मेरा खून खौल उठा। रिजवाना खौफजदा हिरनी की तरह एक कोने में सिमटी खड़ी थी और जोसेफ किसी खूंखार दरिंदे की मानंद उसकी तरफ बढ़ रहा था। मेरी जानिब उसकी पुश्त थी। उसने मुझे नहीं देखा था और मैं भी उसके अक़ब में खामोश खड़ा उसके आइंदा इक़दाम का इंतज़ार करता रहा। जोसेफ का वहशियाना कहकहा कमरे में बुलंद हुआ और फिर उसने लपक कर रिजवाना को पकड़ लिया और उसका लिबास नोचने खसूटने लगा। वो फिर चीखने लगी और इससे पहले कि जोसेफ की दस्त दराजी अपने उरूज पर पहुंचती, मैंने अक़ब से उसकी गर्दन पकड़कर पीछे खींच लिया। वो घबरा कर पलटा और मुझे देखकर एक लम्हे के लिए हैरान रह गया। मैंने पूरी क़ुव्वत से उसकी कनपट्टी पर घूंसा रसीद कर दिया। वो लड़खड़ा कर सोफे पर गिरा। मैंने उसका गिरेबान पकड़कर फिर उठाया और ताबड़तोड़ कई मुक्के रसीद कर दिए। उसके होंठ फट गए जिनसे खून रिसने लगा। वो बुरी तरह हाँफने लगा और चीख कर बोला, मैं तुमसे निमट लूंगा, तुम्हें जान से मार दूंगा। ये काम बाद में कर लेना, पहले इस कमरे से निकलो वरना मैं तुम्हारी हड्डियां तोड़ दूंगा। ये कहकर मैं उसे खींचता हुआ दूसरे कमरे में ले गया और उसके बाल पकड़कर झंझोड़ते हुए बोला, तुम बहुत एहसान फरामोश हो। जिस लड़की ने तुम्हें पनाह दी है उसी की इज्जत के दर पे हो गए। मुझे लगता है तुम अपने बाप की औलाद नहीं हो। वो तेरी बहन लगती है क्या? बात बहन या बेटी की नहीं, उल्लू की तुम। वो मोहसिना है हमारी, उसकी बदौलत हमारी जान बची है और ये कितने शर्म की बात है कि हम अपनी मोहसिना को गलत नजरों से देखें। क्या दुनिया में दूसरी तमाम औरतें मर गई हैं? जोसेफ पशेमान सा नजर आने लगा। मैं उसे छोड़कर रिजवाना के कमरे में चला गया और माजरती लहजे में बोला, माफ़ कीजिएगा खातून, मेरे साथी ने जिस कमीनेपन का मुजाहरा किया है और आपकी इज्जत और नामूस को मजरूह किया है, मैं उसके लिए सख्त शर्मिंदा हूँ और माफ़ी का खासकार हूँ। मैंने उस जलील आदमी की अच्छी तरह मरम्मत कर दी है। आइंदा वो किसी के साथ ऐसी रकीक हरकत नहीं करेगा। रिजवाना का चेहरा आंसुओं से तर था। वो अभी तक हिचकियों के से रो रही थी। मेरी बात सुनकर उसका गम कदरे कम हो गया। आप वाकई नेक सीरत इंसान है। अगर आप ना आते तो मैं कहीं की ना रहती, वो मुझे बर्बाद कर देता। आप उसे गोली मार देती तब भी मुझे कोई अफसोस नहीं होता। आखिर आपने उस मरदूद को शूट क्यों नहीं कर दिया? उसने मुझे पिस्तौल उठाने का मौका ही नहीं दिया था। मैं कमरे में वापस आया तो जोसेफ बच्चों की तरह फूट फूट कर रो रहा था। अब क्या हुआ? मुझे माफ़ कर दो सिकंदर, मैं वाकई बहुत बुरा आदमी हूँ। मैंने बड़ी जलील हरकत की है, मुझे और मारो। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है और अपनी हरकत पर पशेमान हो, यही बहुत बड़ी बात है। इंसान अपनी गलती को तस्लीम कर ले, नादिम और शर्मसार हो जाए तो उसे माफ़ न करना ज़्यादती की बात है। कहीं ऐसा ना हो कि मैं सो जाऊं और तुम दोबारा रिजवाना के कमरे की तरफ चले जाओ। नहीं नहीं, अब ऐसा नहीं होगा। मैं अपनी गलती पर शर्मिंदा हूँ, मगर तुम्हें मुझे इस तरह मारना नहीं चाहिए था। मैं तुम्हें कत्ल भी कर सकता था। खैर, सुबह के 5 बज रहे हैं, अब हमें यहाँ से रुखसत हो जाना चाहिए। ड्रैकुला के आदमी जा चुके हैं, अब हमारे लिए कोई ख़तरा नहीं है। ओके चलो, लेकिन मैं एक बार रिजवाना से मिलना चाहता हूँ। क्यों? उससे माफ़ी मांगने के लिए। चलो। हम दोनों रिजवाना के कमरे की तरफ चल दिए। वो अभी तक जाग रही थी। जोसेफ ने जो हरकत की थी, मुझे इस बात की तवक्को नहीं थी कि वो इतना जज्बाती होगा। वो जाते रिजवाना के कदमों में गिर गया और गिड़गड़ा कर बोला, मुझे माफ़ कर दो खातून, मैं बुरा आदमी हूँ, बहुत ही बुरा। मैंने आपके साथ ज़्यादती की, मुझे गोली मार दो। रिजवाना हैरान थी और शर्मिंदा भी। एक देवनुमा इंसान उसके कदमों में पड़ा गिड़गिड़ा रहा था। मैंने उसे बाजुओं से पकड़कर उठाया तो वाकई उसकी पलकें भीगी हुई थी। कोई सोच भी नहीं सकता था कि हाथी जैसा जिस्म और शेर जैसा दिल रखने वाला शख्स इस हालत को भी पहुंच सकता है। रिजवाना गुमसुम थी। शायद उसकी समझ नहीं आ रहा था कि इस मौके पर वो क्या कहे। आखिर मैं बोला, खातून, इसे माफ़ कर दीजिए, ये जज्बात की रौ में बह गया था।
ورنہ دل کا برا نہیں ہے۔ میں نے معاف کر دیا ہے مسٹر سکندر، میں آپ سے بہت متاثر ہوئی ہوں، آپ یقیناً قابل تعریف ہیں۔ آئی ہوپ آپ ملنے آتے رہیں گے۔ کیوں نہیں، میں ضرور حاضر ہوں گا۔ بہرحال اب ہمیں اجازت دیجیے، سورج نکلنے والا ہے، ہم یہاں سے جلد روانہ ہونا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا